علی کے نام سے دل کو سکون ملتا ہے, علی کے گھر سے امن کا قانون ملتا ہے, علی کے نام سے دل کو سکون ملتا ہے, علی کے گھر سے امن کا قانون ملتا ہے. میں اس علی کو مانتا ہوں, سن لو لوگوں, ارے جس علی کا محمد سے خون میرا ہوا ہے لمبا, حسین پشت پہ بیٹھے رتوں کے مقدس کا زین بیٹھا. قادری اپنے گھر والوں کی بات کرے, اللہ کی قسم سارے اٹھ کے چلے جانا, میں تو مصطفیٰ کریم کے گھر والوں کا ذکر کروں گا. اہل بیت اطہار کا ذکر سن کر بھی کیفیت نہ بنے, رات کو اکیلے میں بیٹھ کر دو آنسو بہانا, کہنا مجھے کیا ہو گیا تھا, اہل بیت کا ذکر ہو رہا تھا, میری کیفیت نہیں بن رہی تھی. چار مصرے اہل بیت کے غلاموں کے سامنے پڑھ رہا ہوں, ہر مصرے کے بعد آپ کی سبحان اللہ کی صدا چاہیے. تاغارتوں کے مقدس کا زین بیٹھا میری بطول کے جیون کا چین بیٹھا, میرے محبوب سجدے کو لمبا کر دے, تیری پشت پہ میرا حسین بیٹھا. نبی کا سجدہ ہوا ہے لمبا, حسین پشت پہ بیٹھے, حسین پشت پہ بیٹھے تیرے نواسے, کہ جن کے جوڑے خدا نے خلد سے بھیجے, خدا نے خلد سے بھیجے. ہے جبرائیل بھی ترپان سنو, ہے جبرائیل بھی ترپان سنو, نبی ہے بول قبران سنو. کیا بات ہے ڈاکٹر صاحب, یہ محافل ہم لوگ سوچ رہے تھے اور میں بات بھی کرتا رہتا ہوں کہ یہ اس کو کوئی ٹرانسمیشن تو ہے ہی ہے, یہ ٹرانسمیشن نہ سمجھیں, یہ دیکھیں یہاں کی روحانیت کیا ہے, یہاں کا رنگ کیا ہے, ماحول کیا ہے, اور وہ دیکھنے والے سننے والے وہ سمجھ رہے ہیں آرٹیفیشل چیز کیا ہوتی ہے اور اس میں حقیقی رنگ ہو تو اس کا کیا ہے. اور یہ جو ہاتھ اٹھا رہے ہیں, علی مولا علی مولا, ہم بھی اٹھائے, آپ نے بھی دونوں ہاتھ اٹھائے, علی پاک کی عظمت اور شان کو بیان کرتے ہوئے ہاتھ اٹھانا یہ اللہ کے نبی کی سنت ہے, کیونکہ اللہ کے نبی نے خود غدیر خم کے موقع پر ہاتھ پکڑ کے بلند کیا. اللہ کے نبی ویسے نہیں بیان کر سکتے تھے کہ جس کا میں مولا اس کا علی مولا, ہاتھ اس لیے اٹھائے تاکہ قیامت تک آنے والے علی کے محبوں کے ہاتھ ادھر نہ رہیں, ہاتھ اٹھے رہیں.
तो डॉक्टर साहब वैसे हमारी ख्वाहिश तो ये भी है कि कभी आप ही सुनाएं. मैं सुनाऊंगा, क्यों नहीं सुनाऊंगा. कल अभी तो आज से तो आपसे मुआहदा हुआ है. अब आपने आज की शब, कल की शब और 21वीं, यानी आपने ये रहना है. तो मैंने तो सुना नहीं, सुनाना है आपको. क्यों नहीं, आपके सामने बैठ कर सुनाऊंगा, मेरी सआदत होगी. मन कुन तो मौला शहरयार तारिक. मैं अब शहरयार तारिक साहब से गुजारिश करता हूँ, क्योंकि अभी